أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سادر جناب رفیع احمد میر اسلام آباد چوزور بیش از سادر زلہ سرینگر نور محمد صاحب تشو سوئی سوئن مہمان تشو پن دفعہ السلام علیکم پیش کر اللہ شاہ مزار پتہ السلام علیکم پیش کر امید کرز من تقریبا جلسہ کرنے ڈوڑا کلومیٹر دور ایت پر تاپنا شامل رسول اور اشکر میں ایک روح شامل جاسا سی بسم اللہ الرحمن الرحیم میں زگ بھائی یم پارٹی ہن سینئر لیڈر محمد دلاور میر صاحب سانی پارٹی ہن جنرل سیکرٹری رفیع احمد میر صاحب سن اسٹیٹ سیکرٹری جناب منتظر محی الدین صاحب سن سری نگر ضلع صدر میون لاکٹ بوائے نور محمد شیخ صاحب سون نوجوان لیڈر یاور صاحب آج یم تقریب ہند خاص مہمان میون لاکٹ بوائے الطاف احمد ملک صاحب سان پارٹی ہند سینئر لیڈر رفیع آباد الطاف صاحب ساتھی یم آج یور آمت بہم نے پن پارٹی ہند سینئر لیڈر ہند ناؤ کی کیا تم ساتھی مگر خورشید احمد ملک صاحب خورشید احمد ملک خورشید احمد ملک خورشید احمد ملک صوبس پاکستان جوائننگ جن کی ہوئی آج الطاف ملک صاحب کی جوائننگ ہوئی آج اس سے پہلے کانگریس کے ساتھ وابستہ تھے یہ اچبل سے رفیع آباد اچبل سے اور آپ یہ سمجھ لیجیے کہ یہ ایک حصے سے ہمارے بڑے بھائی ہیں بہت دیر سے سیاسی نہیں مگر ایک رشتہ ایک تھا ان کے ساتھ تو مجھے لگتا ہے کہ آج جو بھائیوں کا ہمارا رشتہ تھا ایک سیاسی رشتہ بن چکا ہے اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں یہ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ چلے گا ساتھ پچھلے 20 سال سے وابستہ رہا لیکن 5 اگست کے بعد ایک دم سے جو سیاسی حالات جموں کشمیر میں بدلے تو مجھے جو اپنی پارٹی کا منشور جس کی قیادت الطاف بخاری صاحب کر رہے ہیں اس پارٹی کا جو منشور ہے پیپل فرینڈلی جو پروگرام ہے مجھے یہ اچھا لگا اور میں نے مناسب سمجھا کہ اگر اس وقت کوئی جموں کشمیر کے عوام کو جو کھویا ہوا عزت ہے وہ کوئی پارٹی لا سکتی ہے تو وہ صرف جے کے اے پی لا سکتی ہے اپنی پارٹی ہی لا سکتی ہے اسی لیے ہم نے مناسب سمجھا کہ ہم اسی پارٹی کے ساتھ چلیں گے ناظرین اگر آپ کو ہماری پروگرام پسند آئے ہوں گے بیل نشان پہ بٹن دبا کر ہماری چینل سبسکرائب